اصل چیز کرنا، یہ مثال نہیں، اصل چیز ایسی سے نہیں ہے کہ یہ شادی چراغ ہو ایسی جوان شہید اللہ تعالیٰ کے نظر آمین. اشو حق، اشو حق تم کر دی یہ شہادت جس نے تم پنی زیر میں کھڑ دی کی تم زون الحمدللہ سٹا میں چھو امید کہ میں بچ یو ہم بروٹی اگر دو خواب یہ ہی ہوت مجھے ہم سی ہوت متعلقہ میں خواب اس کو یہ چیز کی حقیقت جو شہید حقیقت تکیازی یہ ممتد پم زور ہوت سوگا سبی در در خواب سو اتران تو اس میں زہتی ہوں خواب مگر یہ ہوں کچھ میں میں آتا تھا جہاں کہ مغفر چنسی ہوتا باقی من شہید انتیم اللہ تعالیٰ سے مجھے کاش ایک دی شہادت ایسے ہے اسلام کی ترقی بہترین زندگی مگر ایسے شنگت ایسے اچھا یت رمضان اس من کل سیدی افتار تم تو کل افتار تم تو کل افتار سیدی کیون سہار تم تو کل سہار مگر تہن سہار تی افتار وہ قبول کاش قبولیت ایسے اسلام کی ترقی ہے قبول اے اللہ کیا کام گئی ایسے گناہ گار یہ دعا کر قبول یہ تھوڑ سے یہ کی مدرس میں فتح کے سنتے من رہتا ہے سبحان صاحب دیکھنا یہ کی مجاہدن یہ بارکت ایسے فتح اسلام اس کے عزت دین اس کے عزت ربا ساری یمدر سانی وقت من مطابق شہید گئی ربا مغفرت ربا درجات کرو بلد ربا جنت الفردوس کرو عطا ربا دیدار خدا دیکھ دیدار محمد عربی دیکھ ربا تیمن ان پتکن رودی ربا تیمن کرنی ہن شفاعت قبول تیمن تیتی جنت تیمن تیتی سمجھ جمیل